بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ السلام علیکم۔ میری بات کے ساتھ ایسٹرولوجر علی زنجانی حاضر ہوں۔ آج ہم گفتگو کریں گے سینے کی بیماری یعنی چیسٹ انفیکشن کے حوالے سے۔ آپ کو سردی ہے، گرمی ہے، کسی بھی موسم میں چیسٹ انفیکشن رہتا ہے، بلغم، ریشہ، نزلہ، زکام، کھانسی، کسی بھی وجہ سے، پھر کوئی وبائی امراض جیسے ابھی ماضی میں گزرا ہے اس سے بھی آپ لوگ پریشان ہیں، تو کیسے آپ اس سینے کی بیماری سے نکل سکتے ہیں یا روحانی طور پہ کس طرح سے آپ گھر بیٹھے ہوئے اپنی ریمیڈی کر سکتے ہیں۔ سینے کی جتنی بھی بیماریاں ہیں اس کو کنٹرول کرتا ہے علم نجوم میں شمس، سن۔ ایک تو صبح جب سورج نکلتا ہے کچھ دیر سورج میں ضرور بیٹھا کریں تاکہ آپ کو جو وہاں سے وٹامن ڈی یا سن کی جو ویوز آتی ہیں وہ پراپرلی آپ کو ملتی رہے، بجائے اس کے کہ آپ کسی ڈاکٹر پہ بھاگیں، میڈیکل سٹور پہ جائیں اور اپنی وٹامن ڈی یا اپنی سینے کی انفیکشن کے حوالے سے بیماریوں کا استعمال کریں۔ 50% بیماری ویسے ہی آپ کی ٹھیک ہو جائے گی۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا حمیدو۔ آپ اس کو زیتون کا تیل لے کر، زیتون کے تیل پر آپ نے 110 دفعہ یا حمیدو پڑھنا ہے، اور اول آخر 14 دفعہ درود پاک ضرور لگا لیجئے گا، اور بالکل اتنا لیجئے گا جتنی ضرورت ہے۔ اس کو آپ نے تھوڑا سا مساج کرنا ہے اپنے چیسٹ پہ۔ انشاءاللہ تعالی 10 گھنٹے کے اندر آپ کو کافی زیادہ ریلیف ملنا شروع ہو جائے گا اس سے۔ اور ایک نگینہ ہے پیلا عقیق، وہ بھی چیسٹ انفیکشن کے حوالے سے پہنا جاتا ہے، بلکہ پرانے جو حکیم ہیں وہ اس کا پاؤڈر کر کے بھی ادویات میں استعمال کرتے تھے، لیکن آپ نے جب بھی نگینہ استعمال کرنا ہے بغیر کسی ایسٹرولوجر کو کنسلٹ کیے بغیر آپ نے نگینے کا استعمال نہیں کرنا۔ ایک دفعہ ضرور پوچھ لیجئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔